أم الدلين في المدارك الله صلي على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد المبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانه سبحان اللہ جن کے قدموں میں دنیا تھی کیا تھا بلا غرور ارادے کما نہیں تشبد جا بے جما نہیں سبحان اللہ ہمارے والد محترم یہ دکھاتے تھے کہ یہ وہ چیز ہے جو دنیا کے پردے پر نہ ہو یہ چیز اندر ہے یہ دیکھیں یہاں سے زیاد کی یہ چیز یہ وہ ریشم تھے یہ دیکھیں یہ چیز بس زیارت کرنے کی لینے دینے کی بس میں نے آپ کو دکھا کر زیادہ نہیں